چاچا چاچا کو خالی کرسی دکھا رہا ہے، چاچا خالی کرسی دکھانی ہے۔ خالی کرسیوں سے، خالی کرسیوں سے مقابلہ ہے۔ پی ٹی آئی کے صوبائی صدر قائم مقام صدر خطاب کر رہے ہیں اس ٹائم، کپتان کا حیدرآباد بھی پی ٹی آئی کا ہو گیا کپتان کا۔ انشاءاللہ آپ سب سمجھ رہے ہوں گے ہمارا بات کس کا ہے۔ تحریک انصاف اپنے جھنڈے سے اپنے بلے الیکشن لڑے گی، تحریک انصاف ہر جماعت کا مقابلہ کرے گی، تحریک انصاف عمران خان کے ٹائیگرز کو تعظیم گھوسلہ چیئرمین اور میئر بنائے گی۔ کسی سے دیکھو جی، صوبائی صدر صاحب خطاب فرما رہے ہیں، کرسیاں خالی ہیں۔ انشاءاللہ علی بادل شیخ پارلیمان لیڈر، تیار ہو جاؤ خالی کرسی والوں، سیاسی تنازع حیدرآباد سے بھی نکال کے جوڑیں گے ہم لوگ۔ پہلے یہ جیتے تھے پیسوں سے، مال سے، مال سے ان کو کیا کھاتے ان کو۔ چاچا نظامانی زرداری ہوئے، زرداری ویو کرسی خالی تھی ویو، یہ دیکھے زرداری چلا گیا، کرسیاں خالی ہو گئی، اس خالی کرسی نے زرداری کو بھگا دیا۔ واہ واہ اللہ، تقریر سن رہے ہیں آپ لوگ، یہ خالی شروع میں نہیں ہے، سارا پنڈال خالی ہے۔ یہ دیکھے علی مادر شیخ صاحب خطاب فرما رہے ہیں، وہ سامنے اسٹیج ہے، وقت انشاءاللہ آنے والا ہے، وہ وقت قریب ہے کہ اس سال میں بھی تبدیلی آ جائے گی، جو آتے آتے رہ گئی ہے دور رہی ہے، اور انشاءاللہ ابن قریب ہم تحریک انصاف کو بورڈ اور بلاک کو سزا تک لے کر جائیں گے۔ چونکہ آپ کو 5 بجے کا ٹائم میں نے لکھا ہوا دیکھا تھا، آپ 11 بجنے والے ہیں، اور ہمارے محترم اپوزیشن لیڈر صاحب بھی تشریف پہ رہے ہیں، بات کرنی ہے تو میں اس وقت اجازت لوں گا، بات ہے تو بڑی کرنے کا دل چاہ رہا ہے۔ پیغام یہ ہے آپس کا مقابلہ نہیں ہے، آپس میں کوئی جنگ نہیں ہے، جن سے مقابلہ ہے جنگ ان سے بھی نہیں ہے، سیاسی مقابلہ ہے۔ تیاری کرو انٹرنل الیکشن کی، تیاری کرو کنٹرول بورڈ کے الیکشن کی، تیاری کرو تحریک انصاف کو ایک ایک کلی محلے میں مضبوط کرنے کی۔ انشاءاللہ مستقبل آپ کا، انشاءاللہ کپتان کا جلسہ بھی ہوگا، اور آپ کو پتا ہے یونیورسٹی کس نے دی، کس نے دی؟ کپتان نے، حیدرآباد یونیورسٹی بھی مبارک ہو انشاءاللہ، اور انشاءاللہ ہر وہ کام جو کپتان نے وعدہ کیا انشاءاللہ سارے ہوں گے، اور انشاءاللہ حیدرآباد آتے رہیں گے، آپ لوگوں سے بات چلتی رہے گی۔ آگے آگے نعرہ ہو جائے، نعرہ عمرہ، بہت بہت شکریہ، دعوت خطاب فردوس شفیق نقوی صاحب، پارلیمانی اختلاف کے لیڈر، انہیں دعوت خطاب دیتے ہیں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ تو آخری مقرر سے پہلے قائد حزب اختلاف جو سندھ اسمبلی میں اور پی ٹی آئی سندھ کے قائم مقام صدر ہیں، ان کے خطاب سے پہلے پنڈال خالی ہو گیا، اور اب یہ آخری مقرر آئے، لوگ جا رہے ہیں، اور آخری مقرر کی تقریر بھی بہت کم لوگ سنیں گے، اور پنڈال تقریباً کرسیاں خالی، پورا پنڈال جو ہے وہ زبردست قسم کا رش ہے یہاں پہ کرسیوں کا۔ اللہ حافظ۔